ناسرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. کوٹ ادو گورنمنٹ ہائی اسکول دائر دین پناہ موٹر سائیکل چوری کا ڈراپ سین ہو گیا ہے. موٹر سائیکل چور کوئی اور نہیں اسکول کا سیکیورٹی گارڈ نکل آیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ تہلکنوز فاروق خان سے. جی فاروق خان تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, کوٹ ادو گورنمنٹ ہائی اسکول دائرہ دین پناہ سے چوری ہونے والے موٹر سائیکل کا ڈراپ سین ہو گیا. اسکول کے سیکورٹی گارڈ نے گرفتاری سے بچنے کے لیے مدعی کے پاؤں پکڑ لیے اور موٹر سائیکل کی قیمت 60,000 روپے مدعی کو ادا کر دی. سی سی ٹی وی فوٹیج میں واضح دکھائی دے رہا ہے کہ دو مشکوک افراد ایک فون سنتے ہوئے جبکہ دوسرا ہیلمٹ پہن کر بغیر کسی رکاوٹ کے اسکول میں داخل ہو کر موٹر سائیکل چرا کر فرار ہو جاتے ہیں. سی سی ٹی وی فوٹیج اور موبائل لوکیشن سے ملزمان کی گرفتاری فوری عمل میں لائی جا سکتی تھی, مگر سیکورٹی گارڈ کا مدعی کو موٹر سائیکل کی قیمت دے کر راضی کر لینا اور سکول ہیڈ ماسٹر کا چپ سادھ لینا کئی سوالات کو جنم دے رہا ہے. ادھر علاقہ مکینوں اور شہریوں نے آئی جی پنجاب اور ڈی پی او مظفر گڑھ سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں ملزمان صاف نظر آ رہے ہیں, ان کو ٹریس کر کے گرفتار کیا جائے اور اس گروہ کو بے نقاب کیا جائے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ فاروق خان, تہلکہ نیوز, کوٹا دو. بہت شکریہ, اپڈیٹ کر رہے تھے.